एक गधे से मैंने पूछा कि मियां अच्छे हो? बोला, ईंटों से लदा फिरता हूं, क्या खाक अच्छा हूं? तो मैंने कहा, तो किसी सूबे का मिनिस्टर बन जा। बोला, नहीं सरकार, उससे तो मैं गधा अच्छा हूं। आगे गधे ने कहा, क्योंकि कोई तामीर हो, कोई कंस्ट्रक्शन हो, लादी जाती हैं मुझी पर ईंटें। कोई तामीर हो, कोई कंस्ट्रक्शन हो, लादी जाती हैं मुझी पर ईंटें, और इस पर महंगा नहीं सस्ते ही काम आता हूं। अपने बंगलों में पड़े रहते हैं हमारे मुल्कों के वजीर। अपने बंगलों में पड़े रहते हैं हमारे मुल्कों के वजीर। मैं गधा हो के भी देश के काम आता हूं। जो बंगलों में पड़े रहते हैं वो अर्दली हैं, और जो देश के काम आते हैं वो गधे अल मारूफ अवाम हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 19 मार्च 2026 की तारीख है और दिन है जुमेरात का। बड़ा खूबसूरत दिन है और उसके साथ 29 रमजानुल मुबारक है। हो सकता है पाकिस्तान में ये आखिरी रोजा हो और ये भी हो सकता है कि एक रोजा मजीद हो। बहरहाल आज शाम तक इसका पता चल जाएगा। हर लिहाज से बड़ा खूबसूरत दिन है। बड़ा जो है ना वो अलविदाई घड़ियां हैं रमजान की। बस दुआ यही है कि अल्लाह पाक आपके जो है वो रोजे कबूल करे और आपकी दिली मुरादें पूरी करे। हमारा जो काम है वो हमने करना है, आपको अपग्रेड करना है, दुनिया के हालात बताने हैं, पाकिस्तान के हालात बताने हैं। इसके अलावा आपको ये भी बताना है कि आज इंशाअल्लाह ताला बिइज़्निल्लाह गौं रवानगी है। अगला वीलॉग अगर टाइम मिला, मुमकिन हो सका तो गांव से होगा। अब दुआ करें कि अल्लाह पाक खैरियत से ले जाए। इससे पहले कि आपको खबरें बताऊं और एक वीलॉग पे आए, बड़ा इंपॉर्टेंट वीलॉग है आज। आप लोगों से दरखास्त है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें अगर पहली दफा जो है ना वो आप चैनल पे आए हैं। मैंने कहा है कि 31, 32, 35 मिनट न देखा करें, इसमें मवाद देखा करें कि इसमें मवाद कितना है, दूसरे यूट्यूबर से मुख्तलिफ है। अगर सब्सक्राइबर हैं तो लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें, पुराने दोस्तों के साथ, प्यारों के साथ जिनसे आपको खतरा नहीं है। और इसके अलावा वीडियो को पूरा वॉच करें। अभी तक 20 मिनट का एवरेज व्यू ड्यूरेशन हमें हासिल नहीं हुआ जो हमारी मंजिल है। और जब तक जो है ना बगैर किसी शर्म के, बगैर किसी हया के अपनी यूट्यूब फैमिली से ये इल्तमास है, जब तक चैनल अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो जाता, अगर आप ये आवाज बगैर टेंशन के और डिप्रेशन के सुनना चाहते हैं तो नंबर दिया हुआ है, आप चैनल को लाजमी फाइनेंशियल सपोर्ट करें, क्योंकि इतनी बड़ी यूट्यूब फैमिली है, उनके लिए कोई मसला नहीं है। सबसे पहली खबर जो आपके सामने रखनी है वो खबर ये रखनी है कि अमेरिका से मिसकैलकुलेशन हुई है। ये अब हर तरफ तबसरे हो रहे हैं। उसकी वजह यह है कि अली लारेजानी, उनको जो शहीद किया गया, तो कहा जा रहा है कि वो आखिरी वॉइस थे। ये कल भी मैंने आपको बताया था कि वो आखिरी वॉइस थे, सॉफ्ट वॉइस थे, जो यकीन रखते थे डायलॉग पे। और जो अमेरिका और इजराइल हैं वो क्यादत को एलिमिनेट कर रहे हैं। अब जो पिछली क्यादत आ रही है वो सख्त गिर मौक़िफ़ रखती है, एक बात। दूसरी बात यह कि अमीर अब्बास का कहना है कि ये दुनिया की पहली चेन ऑफ कमांड है जो 7-7 बंदे मुकर्रर हैं। ये दुनिया में कहीं भी नहीं होता, 7-7 बंदे। यानी इसने शहीद होना है तो ये होगा, इसने शहीद होना है। मैं बार बार आपको जंग मूता की मिसाल देता हूं कि रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलम दिया था
زید بن حارثہ کے ہاتھ میں کہ یہ کمانڈر ان چیف ہوں گے۔ پھر آپ نے فرمایا اگر زید بن حارثہ گرتے ہیں، شہید ہوتے ہیں، تو علم لیں گے حضرت جعفر تیار، اور اگر حضرت جعفر تیار شہید ہوتے ہیں تو علم لیں گے حضرت عبداللہ بن رواح۔ اور اسی طرح ہوا، بلکہ عبداللہ بن رواح بھی گر گئے، اور پھر مسلمانوں نے خالد بن ولید کو جو ہے وہ منتخب کیا۔ تو یہ ایرانی اسی سنت پہ چلتے ہیں، 7 بندے وہ مقرر ہیں، ایک بندہ اللہ کے پاس پہنچتا ہے تو پیچھے سے جو ہے وہ دوسرا کھڑا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد پی ٹی آئی نے کافی دنوں بعد حرکت کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ عید کے فوراً بعد یہ نوجوانوں کو رجسٹرڈ کریں گے، اور یہ 1 لاکھ سے 10 لاکھ جو ہے وہ لوگوں کو اکٹھا کریں گے۔ بڑی اچھی بات ہے۔ اور جو جنید اکبر نے کہا ہے کہ ان لوگوں سے حلف لیا جائے گا کہ اگر ہمیں گولی لگے تو ہم وہاں سے ہلیں گے نہیں بلکہ وہیں پہ رہیں گے، لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ اگر گولی لگے تو پہلے کسی سینیٹر کو لگے، پہلے کسی ایم این اے کو لگے، پہلے کسی ایم پی اے کو لگے، اس کے بعد عام برگر کو لگے، پھر تحریک جو ہے وہ کامیاب ہوگی، کیونکہ اب تو مکمل بدماشی ہے، مکمل طور پہ قبضہ ہے، بھتہ گروپ ہے ان کے ساتھ۔ جس طرح کل عمران ریاض نے کہا کہ اگر آپ لوگ احتجاج نہیں کریں گے، اگر آپ لوگ ان سے ٹکرائیں گے نہیں، تو یہ تو اپنے باپ کا ملک سمجھ کے جہاز بھی اڑا رہے ہیں، جہاز خرید بھی رہے ہیں، گاڑیاں بھی لے رہے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے۔ ایک نئی مقدس گائے آئی ہے ملک میں، اور اس مقدس گائے کا نام ہے مکھیہ منتری۔ یہ صدرنی بڈھی ہے، نانی ہے، اور پہلے جو ہے نا جرنیلوں پہ تنقید ہم روزانہ کرتے ہیں، جرنیلوں پہ تنقید جو ہے، ججز پہ تنقید، سارا کچھ، لیکن محمد مالک نے اس پہ پروگرام کیا ہے، جہاز پہ 17 سوال پوچھے ہیں۔ یہ وہ مالک ٹنڈا ہے جس کا سر ٹنڈے کی طرح ہے، ہدوانے کی طرح ہے۔ اس نے عمران خان کو منہ پہ کہا تھا میں کس کا گریبان پکڑوں گا، اس نے کہا تھا، اور عمران خان ہے، انہوں نے ہنس کے جواب دیا تھا اب پکڑو نا گریبان، پروگرام بند ہو گیا، پروگرام سے کاٹ دیا ہے، پکڑو گریبان۔ اس سے مکھیہ منتری کا گریبان پکڑو تو زیادہ مزہ آئے گا، یا پکڑو ان کے مالکوں کا گریبان۔ عمران کو تو کہا تھا۔ بہرحال جی اس نے جہاز پہ سوال کیے، پروگرام کاٹ دیا گیا، رات کو 12 بجے دوبارہ وہ پروگرام لگتا تھا، دوبارہ چلایا ہی نہیں گیا۔ اس کے علاوہ جو ہے نا یوٹیوب پہ جب ڈالا گیا تو یوٹیوب سے بھی وہ حصہ کاٹ دیا گیا۔ یہ ہے مکھیہ منتری، یہ ہے مکھیہ منتری کی طاقت اور پاور۔ اب پکڑو گریبان سے، عمران کو تو گریبان سے پکڑ رہے تھے تم۔ بہرحال یہ نئی مقدس گائے ہے، کیونکہ پاکستان مقدس گایوں سے بھرا ہے، علماء مقدس گائے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے نا یہ آپ کے جرنیل مقدس گائے ہیں، آپ کے جج مقدس گائے ہیں، کسی کھاتے کے نہیں ہیں لیکن ہیں۔ بہرحال آگے چلتے ہیں، جہاز خریدے جا رہے ہیں، گاڑیاں دی جا رہی ہیں۔ نیو ہسپتال میں ایک اینجیوگرافی کی جو مشین تھی وہ بھی خراب ہو گئی ہے۔ اتنا بڑا ہاسپٹل، ایک مریض کتنے آپ کو پتہ ہے، ایک، اور وہ بھی خراب ہو گئی ہے۔ یہ کل کی بات ہے۔ اور جو تنخواہیں ہیں ٹیچرز کو وہ نہیں ملی، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ستھرا پنجاب والوں کو نہیں ملی۔ کل پرسوں عید ہے، جہاز آ گئے۔ استادوں کی پینشن جو ہے وہ 50 لاکھ سے 30 لاکھ کر دی گئی۔ آپ کسی استاد سے پوچھ لیں جو نئے ریٹائر ہو رہے ہیں، لیکن جہاز آ رہے ہیں، سارا کچھ وہ مقدس گئے ہے۔ اگر بات کرتے ہیں تو پروگرام کٹتا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ وائٹ ہاؤس میں اس وقت بہت زیادہ کشیدگی ہے صدر ٹرمپ اور جے ڈی وانس کے درمیان، اور کشیدگی کی وجہ جنگ ہے، کیونکہ جے ڈی وانس نے مخالفت کی تھی۔ اب کہہ رہے ہیں کہ جے ڈی وانس نے فاصلہ اختیار کر لیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کا مواخذہ ہوگا ہر حال میں، اس نے جانا ہے۔ تو جے ڈی وانس اپنے آپ کو متبادل کے طور پہ پیش کر رہے ہیں، اور وائٹ ہاؤس میں بہت کشیدگی ہے۔ آج سے 2 دن پہلے جو کینٹ نے، جو ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے ڈی جی تھے، انہوں نے استعفیٰ بھی دے دیا ہے۔ اب سنائیں کہ ان پر پرچہ کاٹ رہا ہے۔ یہ تو پاکستانی حکومت ہو گئی کہ انہوں نے استعفیٰ دیا تو اس پہ پرچہ کاٹ رہا ہے۔ اس کے علاوہ 59% جو امریکی ہیں ان کا خیال ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے
वो जंग का नतीजा जो भी हो, डोनाल्ड ट्रंप फारिग होंगे। डोनाल्ड ट्रंप पहले टैरिफ और अब जो जंगी नुकसान हो रहा है, तकरीबन 14 अरब डॉलर अमेरिका के लग चुके हैं, और अमरीकी कहते हैं कि हमारे टैक्स का पैसा इसलिए नहीं होता। तो 59% लोगों का ख्याल है कि ट्रंप फारिग हो जाएगा। उसके बाद जो अगली खबर है, वो खबर ये है कि ओबना हुर्मुज से केबल गुजरती है, केबल, और वो खलीजी ममालिक को टच करती है। ईरान गौर कर रहा है कि उस केबल को काट दिया जाए, क्योंकि आपको पता है ना कि इंटरनेट पे सारे पैगामात, सारे कोड्स इधर उधर होते हैं। तो ईरान अब इस बात पे गौर कर रहा है कि वो वहां से गुजरने वाली केबल को काट देगा। अगर ईरान इस केबल को काटता है तो फिर भी बहुत ज्यादा मसाइल खड़े हो जाएंगे मैशत के लिए और स्टॉक एक्सचेंज के लिए और सौदों के लिए। भारत ईरान की वहां पे इजारादारी है ओबनॉय हुर्मुज पे, वो उसको काट सकता है। उसके बाद जो अगली खबर है, वो खबर ये है कि ईरान क्यों निशाना है। कभी आपने गौर किया? ईरान ग्रेटर के रास्ते में, ग्रेटर इजराइल के रास्ते में रुकावट है। यानी कल एक तबसरा शाये हुआ है कि इतने दौरे किए बेंजामिन नेतन्याहू ने, इतने दौरे किए व्हाइट हाउस के, जेरेड कृष्णर से मुलाकातें की, यहूदी सेंटर से मुलाकातें की, इसके अलावा कांग्रेसमैन से मुलाकातें की, और जो है वो राजी किया ट्रंप को ईरान पर हमले के लिए, कि ईरान एक रुकावट है। बाकी यही बात है, बाकी जो खलीजी ममालिक हैं जो इसराइल के इर्द गिर्द है, वो तो सारे ले ले हैं, उन्होंने तो अड्डे दिए हुए हैं। यानी अगर आप इस बात को देखें ना, अब ठंडे दिल से और ठंडे दिमाग से गौर करें तो ईरान रुकावट है। और कौन रुकावट है? लबनान रुकावट है, सऊदीया रुकावट है, कतर कोई भी रुकावट नहीं है, ईरान रुकावट है। इसलिए ये सारे इकट्ठे होकर वो ईरान पे पिल पड़े हैं कि ईरान को हटाया जाए। अब बार बार अखबारात अमरीकी लिख रहे हैं कि मोहम्मद बिन सलमान कहता है कि जी बमबारी जारी रखें। इनको ये डर है कि हमारी बादशाहतें न चली जाएं, यानी ईरान को देख के हमारे लोग भी गैरत न पकड़ लें कि ईरान किस तरह जबरदस्त जो है ना लड़ रहा है और वहां पे जमहूरियत है। तो ये आखिरी चट्टान है, इसको गिराने के ये पीछे जो है वो सारे पड़े हैं। उसके बाद जो अगली खबर है, वो खबर ये है कि वो पाकिस्तान, इमरान खान के जो बच्चे हैं वो पाकिस्तान जो है वो आ सकते हैं, लेकिन पाकिस्तानी बन के। अब आप कहेंगे ये क्या बात हुई? ये इसलिए हुई कि अगर वो आते हैं बरतानवी पासपोर्ट पे तो फिर तो बरतानिया इन्वॉल्व होगा, उनके साथ कोई बात हुई तो। अगर वो पाकिस्तानी बन के आते हैं तो छोटे डांगा पर्चे। इन्होंने जमायमा गोल्ड स्मिथ पे जो नून लीग को कपड़ों समेत सारा खरीद ले, नवाज शरीफ की 7 नस्लें खरीद ले, उस पे टाइल चोरी करने का इन्होंने पर्चा काट दिया था जमायमा पे। ये वो पार्टी है। अब वो कहते हैं कि पाकिस्तानी बन के आए, पाकिस्तानी बन के आएंगे तो अगवा कर लेंगे, पर्चे काट देंगे, गैब कर देंगे और बरतानिया कुछ भी नहीं कर सकेगा। ये तारड़ ने कहा है। ये दिन भी आने थे इस मुल्क पे और जर्नैलों ने दिखाने थे कि जमायमा के बेटों को तारड़ 4थे नंबर पे था लाहौर में, वो जो है वो इजाजत दे रहा है कि वो आए या ना आए। बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि DGISPR साहब ने रात को हामिद मीर को इंटरव्यू दिया है। हामिद मीर भी वैसे बेसिकली हवालदार ही है, मुनाफिक आदमी है, 2 मुंह वाला सांप है, कभी कोई बात करता है कभी कोई बात, और झूठा तरीन बंदा है, झूठा तरीन। उन लोगों के बारे में दावा करता है जो इस दुनिया में नहीं रहे कि मेरी उससे मुलाकात हुई थी और ये बात हुई थी। अब वो दुनिया में नहीं रहा। बहरहाल DGISPR ने उसको जो है ना वो इंटरव्यू दिया है। DGISPR कहते हैं कि एक पाकिस्तानी के बदले 1000 अफगानी। अब पता नहीं वो एक पाकिस्तानी कौन है, वरना डी चौक में पाकिस्तानी थे, डी चौक में पाकिस्तानी थे, मुरीद के में पाकिस्तानी थे, 9 मई पाकिस्तानी थे। ये कौन से पाकिस्तानी है जो एक पाकिस्तानी के बदले 1000 अफगानी आप मारेंगे? ये कौन से पाकिस्तानी है? नून लीग वाले, मरियम या आसफा? ये कौन से पाकिस्तानी है? मैंने आपको बताया कि APS हुआ, APS तो वहां पे
بہت زیادہ ایک خاتون رو رہی تھی، بہت زیادہ. تو جو اس وقت کے کور کمانڈر تھے لیفٹیننٹ جنرل ہدایت الرحمان نے جو ہے اس عورت کو کہا کہ بچہ فوت ہوا ہے نا، ایک دو بچہ اور پیدا کر لے. یوٹیوب پہ پڑھا ہے. اور وہ ہدایت الرحمان آج کل پبلک سروس کمیشن کا سربراہ ہے کشمیر میں. یہ نہیں کہ فارغ بیٹھا ہے جی. اب یہاں ڈی جی ایس پی آر کہہ رہے ہیں کہ ایک پاکستانی کے بدلے 1000 افغانی. یہ پتہ نہیں کون سے پاکستانی ہے، ورنہ اپنے پاکستانیوں کے ساتھ تو آپ یہ کرتے ہیں، ڈیچو کرتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی جو خودکش بمبار ہیں وہ نشے کے زیر اثر ہوتے ہیں. شاید وہ جسٹیفائی کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے شاید وہ بات ٹھیک ہے کہ انہوں نے جو ہے نا وہ ایک ریہیبلیٹیشن سینٹر پہ جو ہے نا وہ حملہ کیا ہے جہاں پہ نشیوں کو ٹھیک کیا جا رہا تھا یا ٹھیک کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. بہرحال آپ کے سامنے رکھنا ہے کہ تم غدار ہو. پاکستان میں آپ کس وقت غدار بنتے ہیں؟ آپ کس وقت غدار ڈکلیئر ہوتے ہیں؟ جب ریاست آپ کو ڈکلیئر کر دیتی ہے کہ آپ جو ہے وہ غدار ہیں. عدم اعتماد میں فوج کا ساتھ نہیں دے رہے عمران کے خلاف، تم غدار ہو. سٹاک مارکیٹ معیشت اوپر گئی ہے، نہیں مان رہے، تم غدار ہو. ہم کہتے ہیں یہ سیٹھوں کا کلب ہے، کیسینو ہے یہ سٹاک مارکیٹ، جب مرضی اٹھا لیتے ہیں جب مرضی گرا دیتے ہیں. تو تم نہیں مانتے، تم غدار ہو. ٹھیک ہو گیا جی. تم لانگ مارچ کر رہے ہو، تم غدار ہو. تم نے اسمبلیاں تحلیل کر دی ہیں کے پی کے اور پنجاب کی، عمران خان نے، تم غدار ہو. تم الیکشن کا مطالبہ کرتے ہو، تم غدار ہو. عمران خان کے عدالت سے اغوا پر احتجاج کرتے ہو، تم غدار ہو. احتجاج اغوا کرنے والوں کے دفاتر کے باہر کرتے ہو، جنہوں نے احتجاج کیا، تم غدار ہو. جی. تم سانحہ مشرقی پاکستان کا اور کارگل کا ذکر کرتے ہو، تم غدار ہو. حمود الرحمان کمیشن رپورٹ یاد دلاتے ہو، تم غدار ہو. تم ہمیں ہماری پراکسیز اور غلط پالیسیز یاد دلاتے ہو، تم غدار ہو. طالبان کو، دہشت گردوں کو ہم نے آ کر بسایا، تم یاد دلاتے ہو، تم غدار ہو. تم بار بار گروتھ ریٹ کی نشاندہی کرتے ہو کہ عمران کے دور میں 6.1 تھی، اب 2 ہے، تم غدار ہو. تم بار بار بلوچستان کے حالات کا ذکر کرتے ہو، تم غدار ہو. تم سندھ طاس معاہدے کا ذکر کرتے ہو، تم غدار ہو. تم ہمیں یاد دلاتے ہو کہ ہم نے کہا تھا ہم انڈیا کی سانسیں بند کر دیں گے، تم غدار ہو. تم ہمیں امریکی جنگ لڑنے کے تانے دیتے ہو، تم غدار ہو. تم دل میں ہمیں برا کہتے ہو، دل میں، تم غدار ہو. ملک ہم سے نہیں چل رہا، غدار تم ہو، تم غدار ہو. جی یہ آپ غدار ہیں. اس کے بعد جو ہے نا وہ پالش، یہ کیا چکر ہے؟ تلسی گیبارڈ. بڑا لوگوں نے کہا ان کو، حمید گل نے بھی کہا تھا، خالد نعیم لودھی نے، دونوں لیفٹیننٹ جنرل ہیں، کہ باری آئے گی، باری لازمی آئے گی. انہوں نے کہا جی ہم ایٹمی طاقت ہیں یہ وہ. رات کو تلسی گیبارڈ کیا کہتی ہیں؟ تلسی گیبارڈ جو ہے وہ امریکی اسٹیبلشمنٹ کا دماغ ہے. ویسے بھی اچھی چیز ہے، کالے بال اچھی چیز ہے تلسی گیبارڈ دیکھنے میں بھی. وہ کہتی ہے جی کہ شمالی امریکہ، شمالی کوریا، لسنگی، اس کے بعد چائنا، اس کے بعد ایران، اس کے بعد پاکستان. جسٹ امیجن، یہ لانگ رینج میزائلز پہ کام کر رہے ہیں. غور سے سننا ہے پلیز، جو امریکہ تک مار کر سکتے ہیں. ڈاٹ کنیکٹنگ کریں. پاکستان
مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل، مائی فیوریٹ اردلی، مائی فیوریٹ بیٹمین، مائی فیوریٹ چپڑاسی، مائی فیوریٹ بھنگی، لیکن شمالی کوریا کے ساتھ، چین کے ساتھ، ایران کے ساتھ نتھی کر دیا تلسی گیبارڈ نے کل۔ آپ بتائیں، حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ مشرف نے AK خان سے رینج کم کروائی تھی۔ جب AK خان نے ڈیزائن پیش کیا نا 2500 3000 کلومیٹر کا، مشرف نے فوراً کہا تمہاری نظر اسرائیل پہ ہے، نہیں کم کرو، ہمارا دشمن صرف انڈیا ہے، صرف انڈیا۔ کاش یہ علی لاری جانی ہوتے، کاش خامنائی ہوتے، چلے ان کو کافر مان لیتے ہیں، وہ کافر ہیں مان لیتے ہیں، یہاں پہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں مان لیتے ہیں، لیکن ان کی طرح ہوتے، دلیر ہوتے، غیرت والے ہوتے، کھڑے ہو جاتے۔ لیکن اب وہ تلسی گیبارڈ نے ساری پالش، ساری مالش وہ وار دی ہے۔ آپ بتائیں کہ پاکستان بھی اس میں شامل ہے۔ بہرحال اس سے آگے چلتے ہیں۔ اسرائیل نے جو پارس ذخائر تھے گیس کے، اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ذخائر تھے یہ ایران اور قطر کے جو ہے نا وہ مشترکہ تھے، 60% ایران تھا، 40% قطر تھا۔ ٹرمپ کے منع کرنے، اب یہ بات آ رہی ہے کہ ٹرمپ نے منع کیا تھا لیکن اسرائیل نے حملہ کر دیا، آگ لگ گئی، اور ایران قہر بن کے ٹوٹ پڑا قطر پہ آگ کے شعلے، سعودیہ پہ آگ کے شعلے۔ اب آپ اس بات کو سمجھ لیں سمپل کہ یہ جنگ کس نے شروع کی، کروائی، ٹرمپ کو کس نے گھسیٹا، ایجنڈا کیا ہے؟ ایجنڈا ہے مسلمانوں کا آپس میں۔ اب پاکستان پہ دن بدن دباؤ بڑھ رہا ہے سعودیہ کا کہ ہمارا معاہدہ ہے، پھر وہ لے آتے ہیں حرمین شریفین، کمائی خود کھاتے ہیں، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ مائی لارڈ، کمائی خود کھاتے ہیں، کبھی کسی غریب ملک کو دیا کچھ، کبھی گوشت دے دیتے ہیں، کبھی کھجوریں دے دیتے ہیں، کبھی غریب ملک کی کفالت کی ہے، جو قرض دیتے ہیں اس پہ سود لیتے ہیں، حرمین کی کمائی خود کھاتے ہیں۔ کل پرسوں 31 لاکھ بندہ موجود تھا، 31 لاکھ، آپ اندازہ کریں، یہاں کی تیل کو چھوڑیں، اس کمائی کو سوچیں، لیکن یہ حرم کی کمائی سے شیمپین پیتے ہیں، وسکیاں پیتے ہیں، کمائی خود کھاتے ہیں، اور جو ہے دفاع دوسروں سے کرواتے ہیں، جذباتی طور پہ دفاع امریکہ سے کرواتے ہیں، دفاع کہتے ہیں پاکستان کرے، تو کرو نا، دفاع بھی کرو۔ بہرحال ایران نے رات کو جو ہے وہ قیامت ڈھائی ہے قطر پہ، بحرین پہ، سعودیہ پہ۔ بحرین میں تو سنا ہے کہ ایک پل ہے جو بحرین اور سعودیہ کو کنیکٹ کرتا ہے، اس پہ حملہ ہوا ہے۔ عرب امارات کی جو سب سے بڑی آئل فیلڈ تھی اس کو انہوں نے بند کر دیا ہے۔ آنے والے دن کتنے مشکل ہوں گے، مجھے وہ آفتاب اقبال یاد آ رہے ہیں، انہوں نے کل پرسوں ویلاگ کیا ہے کہ گھر میں کچھ خوراک جمع کر لیں، خاص کر ادویات لے لیں، اور 2-3 پیپے تیل کے بھی لے لیں، تیل کے بھی۔ یہ آفتاب اقبال نے کہا ہے، کیونکہ حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ کسی کے ہاتھ میں بھی نہیں رہیں گے۔ مجتبیٰ خامنہئی نے واضح کہا ہے، انتقام انتقام انتقام۔ اور یہ علی لاری جانی کا شہید ہونا، سید علی خامنہئی کا شہید ہونا، اب کہہ رہے ہیں کہ عباس اراغچی وہ جو ہے نا ہٹ لسٹ پہ ہے۔ یہ کیوں ہے پتہ ہے آپ کو؟ کہ کوئی بچے ہی نہ مذاکرات والا ٹنٹے ہی ختم ہو۔ اب مسعود پزشکیان کو بالکل جو ہے نا وہ زیر زمین رکھا ہوا ہے، وہ بالکل پس منظر میں، اس لیے بچے ہوئے، لیکن جو عباس اراغچی ہیں وہ روزانہ ٹی وی پہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ اسی طرح علی لاری جانی تھے، وہ ایک ایک بندہ ایلیمینیٹ کر رہے ہیں کہ کوئی عقل والی بات نہ کرے، اور یہ جنگ جو ہے یہ پھیلے۔ اب
अली लारजानी पे जो अटैक हुआ वो बकौल ईरान के सऊदीया से हुआ। अब बताए ना क्या करे ईरान। उसने तेलवीव पे भी बारिश की, अमेरिका तक वो पहुंच नहीं सकता, वो इन्हीं इत्तेहादियों पे। क्योंकि अभी तक इनको कह देना चाहिए था अमेरिका को कि दफा हो जाओ, गेट लॉस्ट, हमारा और तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन ये नहीं कह सकते। किस तरह कहें, उसके नीचे लगे हुए हैं, बच्चियां नचवाते हैं, सोने के जहाज देते हैं। तो बहरहाल ये बेंजामिन नेतन्याहू की पूरी जो है वो कोशिश है कि ये आपस में उलझें, और लग यही रहा है कि एंड पे उलझ पड़ेंगे। अभी जो है ना वो तुर्की और पाकिस्तान, इसमें पाकिस्तान का किरदार तस्लीम करना पड़ेगा। उधर तुर्की का, तुर्की पे जो हमला होता है ड्रोन या मिसाइल का, वो कहता है ये ईरान का नहीं है, ये ईरान ने नहीं किया, बाकी ईरान का नहीं था। तो उनका मकसद यही है कि ये सारे ईरान पे टूट पड़े। जनरल आसिम मुनीर वो बंदा कहता है ना कि अव्वल तो अल्लाह दुश्मन दे ना, लेकिन जब आप हक की बात करेंगे तो दुश्मन होंगे। अगर दुश्मन दे ना तो फिर वो जर्फ वाला दे। इमरान खान के कपड़े गए हैं तो कपड़े वापस कर दिए गए हैं। इमरान खान को ईद की नमाज जो है ना वो नहीं पढ़ने दी जाती कैदियों के साथ। ये फिर नस्लों का पता देती हैं ये चीजें। मौला अली अलैहिस्सलाम के सामने दुश्मन आया था, मुझे दुश्मन का नाम नहीं पता, तगड़ा दुश्मन था, तो उसके हाथ से तलवार गिर गई थी, तो मौला ने उठा के दी थी कि ये लो आजमाओ अपने आप को, पूरा मौका है। अयूबी के बारे में कहा जाता है कि अयूबी के सामने भी रिचर्ड की तलवार गिरी थी, तो अयूबी ने उठा के दी थी कि आजमाओ। मैं कई दफा कह चुका हूं कि जनरल आसिम मुनीर में अगर स्पोर्ट्समैन स्पिरिट है, अगर वो लड़ना जानते हैं, फील्ड मार्शल कहते हैं अपने आप को, 5 तारे लगे हुए, तो इमरान को छोड़ दें कि लड़े जी खुला, एक तरफ उसका घर एक तरफ मैं कदा, लड़े, देख लेते हैं। आपने जंग भी जीती है, आप फील्ड मार्शल भी हैं, आपको 5 तारे लगे हुए हैं, यानी सारे माफियाज आपके साथ हैं, सियासी माफिया, चीनी माफिया, सारे, क्योंकि सबके बैनरों पे आपकी तस्वीर होती है, नून लीग के काउंसलर के बैनर पे आपकी तस्वीर होती है। आप तो नून लीग के सदर हैं, पीपल्स पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं, और एतलाम पार्टी के आप सरप्रस्त हैं, तो आप खुला छोड़े इमरान को। क्या है जी, कल फिर आपने मर्जी के डॉक्टर भेजे, यानी कुछ तो आप कर रहे हैं ना कुछ, और फिर आप टके का एतबार नहीं है, किसी एक पाकिस्तानी को आप एतबार नहीं, एक पाकिस्तानी को। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सबसे कट्टर दुश्मनों से पूछा था कि अगर मैं तुम्हें कहूं कि इस पहाड़ के पीछे दुश्मन है तो क्या तुम मान लोगे? साहब ने कहा बिल्कुल, आपने न कभी झूठ बोला है न कभी बदयानती की, बिल्कुल मानेंगे। ये हमें जर्नैल कहे तो हम मान लेंगे, मैं तो नहीं मानूंगा, मैं कहेंगे सारे झूठे। खुद तालिबान बनाए, खुद दहशतगर्द बनाए, खुद जहाद बनाया, खुद फसाद बनाया, खुद खारिज बनाए, खुद फितनतुल हिंदुस्तान बनाया, सारा कुछ। उधर कहते हैं कि इनके पीछे हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान को कुछ नहीं कहते, इधर पड़े हुए हैं पठानों के पीछे, उधर भी पड़े। यानी वो पहलगाम जो था, हम पे क्या इल्जाम था कि पहलगाम हमने करवाया है, इंडिया ने हम पे हमला कर दिया, ठीक है। ये जो कुछ पाकिस्तान में होता है कहता है इंडिया उनके पीछे स्पॉन्सर्ड है, इंडिया, तो हम इंडिया पे हमला करें जिस तरह उन्होंने किया। लेकिन जो है वो घटियापन की इंतहा है। डॉक्टर शामिल, यानी जो डॉक्टर तो जो भी, जो डॉक्टर अदनान जो है वो नवाज शरीफ जेल में सोता था ना, तो वो जो बेड के नीचे यानी जगह थी वहां अदनान सोता था, बेड के नीचे अदनान सोता था, क्योंकि नीचे से वो हवा का, नवाज शरीफ की हवा का दबाव, हवा का टेम्परेचर, हवा की बू, वो हर चीज वहां से तशखीस करता था। यानी लैट्रीन में नवाज शरीफ जाता, डॉक्टर अदनान साथ खड़ा होता, नवाज शरीफ नहाता, डॉक्टर अदनान उस निकांड ते साबुन मारना आई, वो भी कहती था।
لیکن جرنیل اس وقت بھی ملے ہوئے تھے، کیونکہ جس شیطانی کے پیچھے جائیں گے پیچھے جرنیل ہو سن، اپنا کام کیوں نہیں کرنا؟ اپنا کام کیوں نہیں کرنا؟ فارغ بیٹھے تو کر رہو ادھر ادھر کھلی ولی کچھ نہ کچھ کرنے رہو۔ اب کل ڈاکٹر نہیں بھیجے، اپنی مرضی کے ڈاکٹر بھیجے انہوں نے، جو ہے نا وہ پھر دل کا ڈاکٹر کیوں بھیجا ہے؟ تو آپ کسی استاد نے آپ کو بتایا ہوگا کہ سپورٹس مین اسپرٹ بھی کچھ ہوتا ہے، مقابلہ آمنے سامنے کیا جاتا ہے، مقابلہ نسلوں کا پتہ دیتا ہے، اور پھر جس خاندان سے ہونے کا آپ کا دعویٰ ہے تو وہ علی خامنائی کو اس خاندان سے تعلق تھا نا، اس خاندان سے تعلق تھا علی خامنائی کا، دیکھا نہیں آپ نے؟ تو مخالف کو کھلا چھوڑیں بھائی، پتہ چلے قوم آپ کے ساتھ ہے یا قوم قیدی کے ساتھ ہے۔ بہرحال انتہائی گھٹیا حرکت، قابل مذمت حرکت کہ کپڑے بھی عید کے واپس کر دیے گئے، سارے قیدیوں کی ملاقات ہوتی ہے، فخر سے سزاؤں میں کمی ہوتی ہے، لیکن یہ واحد قیدی ہے جس نے عاصم منیر کے گھر سے بیر توڑے ہیں یا کوئی کدو توریاں توڑی ہیں، جس سے جو ہے نا اس بندے کا غصہ نہیں اتر رہا۔ لیکن جنرل عاصم منیر صاحب اینڈ کور کمانڈر صاحب اینڈ کرور کمانڈر صاحب اینڈ فلانے صاحب، یہ آخری عید ہے عمران خان کی جیل میں، الٹا لٹکنا الٹا لٹک جاؤ، یہ آخری عید ہے۔ 30 اپریل میرا خیال ہے ڈیٹ بن رہی ہے، اس سے پہلے عمران باہر ہوگا، لکھ لیں۔ اب جو مرضی کر لیں، یہ عمران کی آخری عید ہے جیل میں، آخری عید ہے۔ اور کل پرسوں وہ جہازوں کا چکر چل رہا ہے نا، 11 ارب 20 ارب، تو کل بڑی خوبصورت بات کسی نے کی کہ یہ بھاگنے کا بندوبست ہے، آلریڈی بھاگنے کا، کہ نکلنا کدھر ہے، کیونکہ اب عرب ممالک کی حالت دیکھیں، ان کا سرمایہ بھی ڈوب رہا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ 100 ارب ڈالر پاکستانیوں کو دبئی میں ہے، اللہ میرا وہ 100 ارب تک ڈوبے، یا اللہ پاک وہ 100 ارب ڈوب جائے، یا اللہ پاک ان کے حصے میں 1 روپیہ بھی نہ آئے، یا اللہ پاک یہ پائی کو ترسے، یا خداوند متعال ان کے جسم پر چیتھڑے ہوں، یا خداوند متعال ان کے پاس دوائی کے پیسے نہ ہوں، یا خداوند متعال یہ در کے دھکے کھائے، یا خداوند متعال کوئی ملک ان کو پناہ نہ دے۔ یہ جہاد بھاگنے کے لیے ہے، ان کو پتہ ہے، بالکل لاوا تیار ہے۔ اگر پی ٹی آئی غیرت کر گئی، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ، لانتی لیڈرشپ، لالچی لیڈرشپ، ڈرپوک لیڈرشپ، بغیرت لیڈرشپ اگر غیرت کر گئی، اس طرح یہ جہاد لیتے اور عمران باہر ہوتا تو آپ کا کیا خیال ہے؟ ایک پنامہ اس کے ہاتھ میں آیا تھا، ایک پنامہ، پوری نون لیگ وہاں تن دی تھی کہ نون لیگ کو سمجھ ہی نہیں آئی، اور یہ ان کو جہاز خریدے گئے، روزانہ سی سی ڈی بندے مار رہی ہے، مکھیہ منتری کیا کر رہی ہے، وہ جو ہے نا اس کا سالہ اپنی سالی کی تصویر پیچھے لگا کے بیٹھا ہے، علی ڈار، اس کا دادا سیکلہ نے پنچور لینا، پرواہ نہیں ہے پی ٹی آئی کو، بغیرت ایم این اے ایم پی اے سارے کے سارے اب کھائیں، گولیاں کھائیں، اور کھانی پڑیں گی، ورنہ ورکر آپ لوگوں کا وہ حشر کریں گے، حکومت کا بعد میں، پہلے آپ کا۔ لیکن یہ عاصم منیر صاحب کو بتا دوں کہ یہ عمران خان کی آخری عید ہے، آخری عید۔ آپ نے جو کرنا ہے کر لیں، جس مافیا کے ساتھ ملنا ہے مل لیں، جو کرنا ہے آپ نے، کیونکہ آپ کو سپورٹس مین اسپرٹ سکھائی نہیں گئی، آپ اتنے بڑے عہدے کے اہل ہی نہیں تھے، کیونکہ آپ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ہو گئے تھے۔ لیکن بہرحال یہ عمران خان کی آخری عید ہے، اور عمران خان انشاءاللہ تعالی باہر آئیں گے، اور دنیا دیکھے گی کہ وہ باہر کیسے آتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے
मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।